أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم فرینڈ امید ہے رہی ہوتے ہوں گے تو فرینڈ آج آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ وو باکس پر صرف 150 روپے میں 6 GB کس طرح حاصل کر سکتے ہیں وہ بھی ایک ہفتے کے لیے تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے واو باکس کو اوپن کرنا ہے تو یہ میں نے اوپن کیا اب یہاں پہ آ گیا ہے واو باکس ویکلی آفر 150 روپے میں 6 GB اس کو آپ نے اوکے کرنا ہے اوکے کرنے کے بعد فرینڈ اگر آپ نے یہ آفر لگوانی ہے تو آپ کو 150 اوپن ملیں گے پھر آپ ان سے بھی کوئی ہول پیکیج لگا سکتے ہیں تو فرینڈ اس کو آپ نے بائی کرنا تو یہ اب کرنا کلک تو پھر یہاں پہ آپ کی آفر ہو جائے گی تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگے تو پھر لائک کریں تھینک فار واچنگ اللہ حافظ